المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق وهو العلي الكبير. ان آیات میں اللہ تبارک و تعالی نے مشرکین کا رد بیان فرمایا ہے. مشرکین میں کئی انواع اقسام ہیں. بعض مشرکین کا تو یہ عقیدہ تھا نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ کہ خدا ایک نہیں دو ہیں. ان کے عقیدے کے مطابق یہ تھا کہ چونکہ دنیا میں خیر بھی ہے اور شر بھی ہے تو ایک خدا خیر پیدا کرنے والا ہے تو پھر شر کیوں پیدا کرے. تو اس لیے ان کا عقیدہ یہ تھا کہ ایک خدا تو وہ ہے جس نے خیر پیدا کی اور ایک خدا ہے جس نے شر پیدا کی. اسی لیے وہ کہتے تھے کہ جو خیر کا خدا ہے نور کا خدا ہے رحمت کا خدا ہے وہ تو یزدان ہے اور جس نے شر ابلیس اور ذریت شیطان اور یہ پیدا کیے ہیں وہ اہرمن کہلاتا ہے لہذا خدا دو. تو اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مقدس میں کئی مقامات پہ ارشاد فرمایا کہ لو کان فیہما آلہۃ الا اللہ لفسدتا. اگر ایک کی وجہ دو خدا ہوں تو نظام ختم ہو جائے. کیا جاہلانہ عقیدہ ہے. ایک ملک میں دو بادشاہ نہیں ہو سکتے. کسی ایک ادارے کے دو رئیس نہیں ہوتے. ایک چھوٹا سا گھر ہے اس کے اندر بھی ایک سربراہ ہوگا. اگر دو بنائیں گے نظام تلپٹ ہو جائے. باپ کچھ کہے بیٹا کچھ کہے باپ کچھ کہے بیٹیاں کچھ کہیں نظام تباہ ہو جائے. تو اہل سنت والجماعت کا عقیدہ یہ ہے کہ اللہ وحدہ لا شریک ہے احد ہے ثمد ہے لم یلد ہے ولم یولد ہے اور وہی خالق الخیر والشر ہے. خیر بھی اسی نے پیدا کی ہے اور شر بھی. اسی لیے ایمان کے شرطوں میں ہے کہ نؤمن بالقدر خیرہ وشرہ من اللہ تعالی کہ خیر بھی اسی کی طرف سے ہے اور شر بھی اسی کی طرف سے. باقی یہ کہنا کہ اگر خیر پیدا کی ہے تو شر کیوں ہے تو امتحان کیسے ہوگا. اگر خیر ہی خیر ہو ساری دنیا میں مسلمان ہوں تو پھر اسلام کی ایمان کی قربانی اور قیمت اور امتحان کیا ہوگا.
اسی طرح اگر ساری دنیا میں ظلمت ہو، اندھیرا ہو، تو پھر نور کی کیا قیمت ہے؟ اور اگر نور ہو تو پھر ظلمت نہ ہو، تو پھر اس نور کی بھی کوئی حیثیت نہیں. نظام تو تب ہوگا نا کہ خیر کے مقابلے پہ شر ہے، حق ہے باطل ہے، صدق ہے کذب ہے، نور ہے ظلمہ ہے، راحت ہے زحمت ہے، عسر ہے یسر ہے، تب ہی امتحان ہوگا. ایمان ہے کفر ہے. اگر حضور کے آنے کے بعد سارے ایمان لے آتے تو پھر قربانیوں کی کیا کہانی ہوتی کہ حضرت ابو بکر نے کیا قربانی کی، حضرت عمر، حضرت عثمان، حضرت علی رضوان اللہ علیہم اور دیگر صحابہ نے کیا قربانیاں دی. تو ایک تو اس عقیدے کا رد. اور بعض مشرکین یہ کہتے تھے کہ جن کو ہم نے خدا بنایا ہے یہ ہمارے حاجت روا ہیں، مشکل کشا ہیں، سب کچھ ان کے ہاتھ میں. دکھ میں سکھ میں ہمارے ہر چیز کا اختیار ان کو ہے. یہ دوسرے قسم کا بھی شرک تھا. اور بعض کا عقیدہ ایک اور تھا، وہ کہتے تھے کہ سب کچھ کے تو مالک نہیں ہیں لیکن یہ اللہ کے مددگار ہیں، اس کے کاموں میں انہوں نے بھی مدد کی ہے. اللہ جو نظام چلاتے ہیں نا، اس میں اللہ کے ساتھ یہ بھی مدد کرتے ہیں. اور اسی طرح بات کہتے تھے کہ یہ بات تو نہیں ہے، اصل بات یہ ہے کہ یہ سفارشی ہے، یعنی یہ ہمارے شفعاء ہیں، ہمارے اور اللہ کے درمیان میں واسطہ ہیں اور سفارش کرنے والے ہیں. تو جب یہ سفارش کریں گے تو ہمارا کام ہو جائے گا. تو ان آیات میں اللہ نے سب کا رد کیا. اور اسی طرح سمجھ لیں مسئلہ شفاعت کا، کافروں کا جو عقیدہ ہے، یہودیوں کا جو عقیدہ ہے، نصارہ کا جو عقیدہ ہے، مشرکین مکہ کا جو عقیدہ ہے، اور آج کل کے جاہلوں کا جو عقیدہ ہے، وہ یہی ہے. یہودی اسی لیے کہتے تھے کہ حضرت عزیر جو ہے یہ اللہ کا بیٹا ہے، اللہ کا بیٹا ہمارے ساتھ ہے، بس ہمیں کیا تکلیف. اسی لیے وہ کہتے تھے بھی ہم پہلے تو آگ میں جائیں نہیں، اور اگر گئے تو بس چند دنوں کے لیے، جتنی دن ہماری سابقہ قوم نے ایک بچھڑے کی عبادت کی تھی نا، بس اتنی دن کے لیے اللہ میں ڈالے، بس نکال لیں گے. اور ان کے عقیدے کو سمجھیں کہ وہ یہ کہتے تھے کہ عزیر کی شفاعت جو ہے وہ ہمیں چھڑائے گی، اور حضرت عزیر کی شفاعت کو اللہ رد ہی نہیں کر سکتے، اللہ کو ماننی ہوگی. اسی طرح نصرانیوں کا عقیدہ ہے کہ عیسیٰ خدا کا بیٹا ہے. اس نے دو کام کیے ہیں، ایک تو وہ خود پھانسی پہ چڑھ گیا، ہمارے گناہوں کا کفارہ ہو گیا. اب ہم جتنی گناہ کریں گے وہ بس ایک تکلیف بھگت چکے ہیں، ہمیں کوئی عذاب نہیں ہو. اور دوسرا ان کا عقیدہ یہ ہے کہ پھانسی چڑھنے کے بعد، موت آنے کے بعد وہ دوبارہ زندہ ہو گئے، پھر قیامت میں جب ہماری سفارش کریں گے تو ان کی سفارش کو خدا ٹال ہی نہیں سکتا. اس کو کہتے ہیں شفاعت قہری. کتابوں میں جو ذکر آتا ہے نا، اس کو کہتے ہیں شفاعت قہری. کیا معنی؟ یعنی ایسی شفاعت کہ جس کو کوئی ٹال ہی نہیں سکتا. اسی طرح ہمارے آج کل جاہل جو ہیں بیچارے، اللہ رحمت کرے، جہل کی وجہ سے وہ بھی اسی گمان میں مبتلا ہیں کہ یہ جو ہمارے بزرگ ہیں اور شیخ ہیں اور اولیاء ہیں،
ان کی شفاعت بس ایسی ہے کہ ان کی بات کو تو خدا موڑ ہی نہیں سکتا نا. یہ بھی اسی شفاعت قاری کے قائل ہے. اسی لیے بات کہہ دیتے ہیں کہ دیکھو جی اگر خدا کسی کو پکڑ لے گا نا تو محمد مصطفیٰ چھڑا لیں گے, لیکن اگر حضور محمد مصطفیٰ پکڑ لیں گے تو خدا بھی نہیں چھڑا سکتا. اب سمجھیں کہ شفاعت کیا ہوتی ہے. شفاعت معنی سفارش. کبھی تو شفاعت ہوتی ہے کہ بڑا شفاعت کرتا ہے چھوٹے کو. آپ کا کام کسی تھانے دار کے پاس ہے, آپ کا ذریعہ بن گیا ایس پی کے ساتھ, ایس پی نے اس کو ٹیلی فون کیا ابھی میرا دوست ہے اس کا کام کر دو, تو سفارش تو کر رہا ہے لیکن وہ بڑا ہے اس سے رتبے میں. اب تھانے دار بھی جانتا ہے کہ بھائی میں کیا کروں. دوسری پارٹی کو کہتا ہے کہ بھائی میں مجبور ہوں, مجھے ایس پی نے کہہ دیا ہے, دیکھو نا میں اگر نہیں مانوں گا وہ فائل لے کے خود چھوڑ دے گا, تو اس سے بڑا ہے, اختیارات زیادہ ہے, اقتدار ہے, اس کا عہدہ بڑا ہے, اس کی بات میں نہیں ٹال سکتا. یہ بھی شفاعت ہے کہ ایسی شخصیت شفاعت کرے جو خود اقتدار میں بڑی ہو, وہ چھوٹے کو سفارش کرے. اور ایک شفاعت ہوتی ہے برابر کی. کیا مانا, تمہارا کام تھاندار کے پاس ہے, دوسرے تھاندار سے دوستی ہے, اس نے اس کو سفارش کی کہ یار مہربانی کرو میرا دوست ہے اس کا کر دو. اب اس نے کہا یار میں کیا کروں, میں بھی تھاندار ہوں وہ بھی تھاندار ہے, میرا بھی تو کبھی اس کے پاس کام آئے گا نا. برابر کی, یہ بھی شفاعت ہے. اور ایک شفاعت ہوتی ہے ادنا کی اعلی کو. کیا مانا کہ آپ کا ایک یعنی بالکل گیٹ پہ کھڑے ہونے والا چوکیدار ہے, چپراسی ہے, حارس ہے, اس سے آپ کی دوستی ہے, وہ جا کے اپنے افسر سے کہتا ہے کہ جناب میں آپ کا ملازم ہوں, نوکر ہوں, اتنا عرصہ آپ کی خدمت کی ہے, یہ بندہ میری بستی کا ہے, میرے رشتہ داروں کا تعلق دار ہے, مہربانی کریں اس کا کام کر دیں. اب ہے تو چھوٹا لیکن سفارش بڑے کو کر رہا ہے, یہ بھی شفاعت ہے. بڑا بھی یہ سمجھتا ہے کہ یار چلو ملازم ہے, 24 گھنٹے ہمارے کام کرتا ہے, ایک کام اس غریب نے بھی کہہ دیا تو کر دو, کیا فرق پڑے گا. تو شفاعت کی 3 قسمیں سمجھو, یا تو بڑا چھوٹے سے کہے, یا برابر کا آدمی کہے, یا چھوٹا بڑے سے کہے. اب دیکھیں کہ قیامت میں جو شفاعت ہوگی, کیا اللہ سے کوئی بڑا ہے کہ اللہ کو شفاعت کر کے جبر کر سکے. تو اگر یہ عقیدہ رکھا جائے کہ ان کی شفاعت ٹالی نہیں جا سکتی, یہ تو کفر ہو گیا. اللہ سے بڑا تو کوئی ہے ہی نہیں, اس کی تو شان ہے کہ جو چاہے کر دے. اسی لیے وہ منظر ہمیں حدیث میں دکھایا گیا کہ نوح علیہ السلام, آدم علیہ السلام سب جواب دے دیں گے بھی ہم شفاعت نہیں کرتے, اس لیے کہ اگر اللہ نے آج مجھ سے پھر پوچھ لیا کہ تم نے اس درخت کو کیوں چکھا تھا, پھر اگر اللہ نے فرما دیا کہ تم نے بیٹے کی درخواست کیوں کی تھی معافی کی, حالانکہ وہ جانتے تھے اللہ معاف کر چکے ہیں, وارحم الراحمین ہیں, واکرم الاکرمین ہیں, جب معاف کر چکے ہیں دوبارہ نہیں پکڑیں گے, لیکن دل میں ہیبت ہے, جلال ہے اللہ کا. اور اسی لیے پیغمبر کہیں گے کہ غضب ربی الیوم غضب لم یغضب قبلہ ابدا ولا بعدہ ابدا. نفسی نفسی نفسی, کہ آج ہمارے اللہ کے جلال کا دن ہے, ایسا جلال ہم نے پہلے کبھی نہیں دیکھا نہ سنا ہے, مجھے تو اپنا ڈر ہے کہ کہیں اللہ مجھ سے دوبارہ سوال نہ کر لے. تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں, اگر کوئی بندہ یہ عقیدہ رکھے کہ انبیاء اولیاء کی سفارش کو خدا ٹال ہی نہیں سکتا, تو مانا یہ ان کو تو خدا سے بھی بڑا بنا لیا نا. تو اس سے بڑا کفر اور شرک تو کوئی ہے. اچھا کوئی یہ کہیں کہ نہیں اللہ سے بڑا تو کوئی نہیں,
لیکن یہ ہے کہ یہ وہ بھی خدا ہیں اور یہ بھی خدا سے جدا نہیں ہے، ہیں برابر سرابر کا کام، تو یہ بھی شرک کہ اللہ کے برابر کون ہو سکتا ہے بھائی، لیسا کا مثل ہی شہ، اس کی تو کوئی مثل ہی نہیں ہے، اس کی تو کوئی شبیہ ہی نہیں ہے، تو یہ بھی شرک. اب باقی شباد ایک بچ گئی کہ چھوٹا بڑے سے کا، یہ شباد ہوگی قیامت کہ انبیاء اللہ کی مخلوق ہیں، اولیاء اللہ کی مخلوق ہیں، حافظ قرآن اللہ کی مخلوق ہیں، عباد اللہ الصالحین اللہ کی مخلوق ہیں، اور وہ اللہ کو عرض کریں گے کہ اللہ مہربانی کر. یہ شفاعت ہوگی، لیکن یہ شفاعت بھی آگے یاد رکھیں کیسے ہوگی، صرف ان لوگوں کے حق میں ہوگی جنہوں نے کلمہ پڑھا ہوگا. الا من شہد بالحق، یعنی کافر کے لیے شفاعت نہیں ہوگی، مشرک کے لیے شفاعت نہیں ہوگی. جو لوگ غیر اللہ کی عبادت میں رہے اور مر گئے ان کے لیے کوئی شفاعت نہیں ہوگی. شفاعت اس کے حق میں ہوگی مومن ہو، اور شفاعت کرنے والا بھی اللہ کے ہاں مقبول ہو، اور تیسری بات یہ ہے کہ اللہ اس کو شفاعت کرنے کا اذن بھی دیں، اجازت بھی دیں، اجازت نہ ملے پھر بھی شفاعت. اسی لیے قرآن کہتا ہے یوم یقوم الروح والملائکۃ صفا لا یتکلمون الا من اذن له الرحمن وقال صوابا. اللہ فرماتے ہیں جس دن روح یعنی جبریل بھی کھڑا ہوگا، ملائکہ بھی سب در سب کھڑے ہوں گے، دست بستہ کھڑے ہوں گے، لا یتکلمون، وہ کلام نہیں کر سکیں گے جب تک کہ اللہ کا اذن نہیں ہوگا. اسی لیے قرآن دوسری جگہ فرماتے ہیں من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ، کون ہے جو اللہ کے اذن کے بغیر اللہ کے آگے درخواست بھی پیش کر سکے. اسی طرح قرآن کہتا ہے ولا یشفعون الا من ارتضى لهم وهم من خشیته مشفقون، اس کے لیے شفاعت کریں گے جس کے لیے اللہ راضی ہوں گے، اللہ اذن دیں گے، اور اللہ نے فیصلہ فرما دیا کافر کے لیے کوئی شفاعت نہیں ہوگی. ما لهم من صدیق ولا حبیب، اور دوسری جگہ کہہ دیا لا یجدون ولیا ولا نصیرا، اور تیسری جگہ فرما دیا فما تنفعهم شفاعت الشافعین، کافر کے لیے نہ کوئی دوست ہوگا، نہ ہمدرد ہوگا، نہ شفاعت کرنے والا ہوگا، اور نہ ان کی شفاعت سنی جائے گی، اور نہ اللہ اذن دیں گے کسی کو کہ مشرک کے لیے شفاعت کریں. حتیٰ کہ دنیا میں بھی یہ مسئلہ ہے، اگر کسی کا باپ ہے، ماں ہے، بیٹی ہے، بہن ہے، اولاد ہے، کافر ہے، جب تک زندہ ہے تو تم اللہ سے دعا مانگ سکتے ہو کہ یا اللہ اس کو ہدایت عطا فرما، یا اللہ اس کو بھی اسلام کی دولت سے مالا مال فرما. لیکن اگر وہ کفر پہ مر جائے تو پھر اس کے بعد اس کے لیے دعا مانگنا دنیا میں بھی ختم. اسی لیے حضرت سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے باپ سے وعدہ فرمایا تھا، آپ نے فرمایا تھا اچھا ابا میں جا رہا ہوں، لیکن میں آپ کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ سے معافی مانگتا رہوں گا، میں اللہ سے بخشش مانگتا رہوں گا اللہ تبارک و تعالیٰ سے. اور آپ نے ہمیشہ دعا کی کہ واغفر لی ابی، میرا اللہ میرے ابے کی مغفرت فرما دے، میرا اللہ میرے ابے کو ہدایت فرما دے. لیکن جب آزر کفر پہ مر گئے، اللہ نے حکم دے دیا کہ خلیل اب نہ مانگنا، بس میرا باغی ہے اور میری بغاوت میں مر گیا ہے، اور بغاوت کے لیے کوئی سفارش نہیں. وما كان استغفار ابراهيم لابيه الا موعدة وعدها اياه فلما تبين له انه عدو لله تبرأ منه ان
ابراہیم لأواہ حلیم. اللہ نے فرمایا ابراہیم نے بخشش مانگی لیکن ایک وقت تک جب اس کو پتا چل گیا کہ میرا ابا کفر میں مر گیا ہے, اللہ کا دشمن ہے, تو بس بری ہو. اسی لیے دیکھیں کہ میرے مدنی نے بخشش نہیں مانگی لیکن دل میں غم آ گیا. رحمت دو عالم محبوب دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چچا ابی طالب کے سرانے سے بیٹھے ہیں, کہہ رہے ہیں کل کلمتن احاج بها عند اللہ. میرے چاچا ایک دفعہ تو کلمہ پڑھ لے, مجھے اللہ سے مانگنے کے قابل تو کر لے, میں تیرے لیے اللہ کے آگے عرض کر سکوں گا. لیکن ابی طالب نے کلمہ نہیں پڑھا. اسی کہنے لگا انا علی ملتی عبد المطلب, میں عبد المطلب کے دین پہ ہوں, اسی پہ موت آ گئی. حضور اٹھے تو بالکل غمگین ہو گئے, اداس ہو گئے کہ میرا محسن ہے, میرا چچا ہے, ساری زندگی جس نے میری خدمت کی ہے, لیکن کاش اسلام نہ ملا. آپ نے مانگی نہیں لیکن اداس ہے. اللہ نے فوراً قرآن نازل فرما دیا انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء. میرا مدنی آپ کے ہاتھ میں نہیں کہ جس کو آپ چاہیں ہدایت دے دیں, میری مرضی میں چاہوں ہدایت دوں مرضی نہ دوں. اس لیے ہمیشہ سمجھے جاہل لوگ کہہ دیتے ہیں نا کہ او جی اللہ تعالیٰ کی پکڑ جو ہے نا جی, اگر خدا پکڑے گا, دیکھو نا نبی جو شفاعت کریں گے نا تو اللہ کے پکڑے کو تو چھڑا لیں گے نا, لیکن اگر نبی پکڑنے تو پھر تو اللہ ہی نہیں چھڑا سکتے, پھر تو اللہ تو کمزور ہو گیا نبی نے نا, جو کمزور ہو جائے وہ بھی خدا ہوتا ہے. تو یہ جاہلانہ عقیدے ہوتے ہیں کہ بندہ محبت میں آگے اتنا آگے بڑھ جاتا ہے, ایسے الفاظ زبان سے نکال بیٹھتا ہے جو کفر تک چل جاتا ہے. ورنہ اس لیے ہمیشہ اب دیکھیں اس آیت میں اللہ نے سب کی نفی کی. فرمایا قل ادعوا الذین زعمتم قل ادعوا الذین زعمتم من دون اللہ. اللہ فرمائیں گے وہ ظالمو پکارو ان کو جن کو تم نے میرے سوا خدا بنایا تھا, میرے سوا الہ بنایا تھا, میرے سوا مشکل کشا بنایا تھا, میرے سوا داتا بنایا تھا, میرے سوا نفع نقصان کا مالک بنایا تھا, بلاؤ کہاں ہیں. لا یملکون مثقال ذرۃ فی السماوات ولا فی الارض. اللہ فرمائیں گے ظالمو وہ تو آسمان و زمین میں ذرے کے برابر بھی کوئی ملکیت نہیں رکھتے, ان کے ہاتھ میں تو ایک ذرے کے برابر بھی کوئی چیز نہیں, تمہیں کیا دیں گے. اللہ فرمائیں گے بلاؤ نا. اللہ اکبر اللہ اکبر. اللہ حکم دیں گے کہ جن کو تم دنیا میں پکارتے تھے, جن کو دنیا میں جن کے نام کے تم نعرے لگاتے تھے, جن کے نام کی تم منتیں مانتے تھے, جن کے نام کی تم نظریں چڑھاتے تھے, جن کے نام پہ تم دودھ تقسیم کرتے تھے, جن کے نام پہ تم سبیلیں لگا کے کونڈے پکاتے تھے, بلاؤ کہاں ہیں. لا یملکون مثقال ذرۃ فی السماوات ولا فی الارض. نہ آسمانوں میں نہ زمینوں میں وہ تو ذرے کے برابر بھی کسی چیز کی ملکیت نہیں رکھتے ہیں. اور اس کے بعد اللہ فرماتے ہیں اچھا یہ تو ہو سکتا ہے کبھی کبھی کوئی بندہ کہتا ہے کہ جی مالک تو نہیں ہے لیکن اللہ کے ملک میں شریک ہیں, اللہ کے اللہ نے ان کو اپنا مختار بنا دیا ہے. اللہ فرما دیں گے اس کی بھی نفی آ گئی. لا یملکون مثقال ذرۃ فی السماوات ولا فی الارض. یہ ذاتی طور پہ بھی مالک نہیں. وما لهم فیہما من شرک. اور نہ یہ عارضی طور پہ شریک ہیں, اللہ نے ان کو کسی چیز میں شریک نہیں بنایا, یہ تو اللہ کے بندے ہیں, اللہ کے محتاج ہیں. اسی لیے اللہ نے اس کی بھی نفی کر دی کہ یہ عقیدہ رکھو کہ ہاں جی بات یہ ہے کہ یہ ذاتی طور پر تو نہیں ہے نا, لیکن کبھی کبھی دیکھیں نا آخر آدمی بینک ہوتے ہیں, اب مالک بینکوں کے جو ہیں وہ تو کہیں بیٹھے ہوتے ہیں,
بینک چلانے والے منیجر ہوتے ہیں، لیکن منیجروں کو تو اختیار ہوتا ہے نا، جس کو دیں قرضہ دیں، لیں وصول کریں، بند کریں، حساب کھولیں، بینک کھولیں، تو اصل ہے مالک تو اللہ ہے، لیکن اللہ نے ان کو بھی چابیاں دی ہیں، اللہ نے ان کو بھی، اسی لیے وہ کہتے ہیں کہ جناب ہر چیز کا مالک اللہ ہے، عالم الغیب بھی اللہ ہے، لیکن ان کو عطا کیا ہے، عطائی طور پہ یہ ان کو دے جو دیا جی، بادشاہ جی ہے سب کو جب تیرا ہے جی. جیسے بادشاہ کسی کو گورنر بناتا ہے، کہہ رہے اب یہ صوبہ تیرے ہاتھ میں، اس میں جو چاہو آرڈر کرو، تو اللہ نے بھی ان کو ہے تو اس کا نا جی، ہم تو قائل ہیں، وہ کہتے ہیں اللہ مالک اللہ ہے، لیکن اسی نے ان کو بھی اختیار دے دیا ہے، چابیاں دے دی ہیں، اب یہ سارا کام ہمارا یہ کر دیتے ہیں، اللہ کو کہنے کی ضرورت ہی نہیں پڑتی. اس لیے اللہ نے فرمایا ظالموں، نہ یہ اصلی مالک ہیں، نہ عطائی مالک ہیں، نہ یہ ذاتی طور پہ مالک ہیں، نہ اشتراک کے طور پہ مالک ہیں، ان کا تو کوئی حصہ ہی نہیں ہے، تو میرے بندے ہیں، محتاج ہیں، میرے عبد ہیں، میرے مملوک ہیں. اور اللہ نے دوسرے مقام پہ فرمایا جن کو تم میرا بیٹا کہتے ہو، اللہ فرماتی ہیں کہ ظالموں سوچ کے بات تو کرو، کیا منہ سے بات نکال رہے ہو. تقاد السماوات یتفطرن منہ وتنشق الارض وتخر الجبال حدا. اللہ فرماتے ہیں بدبختو تم نے ایسی بات کی ہے، ایسی بات کی ہے کہ آسمان پھٹ جائیں، زمینیں پھٹ جائیں، پہاڑ گر جائیں. اللہ کے لیے بیٹا کہتے ہو؟ اس لیے ایک حدیث میں آتا ہے اللہ فرماتے ہیں کہ ابن آدم نے مجھے گالی دی. اب کون اللہ کو گالی دے سکتا ہے؟ صحابہ نے پوچھا رسول اللہ کیسے گالی دی؟ فرمایا جعلوا للہ ولدا. اللہ فرماتے ہیں بدبختوں نے میرے لیے بیٹا بنایا، میرے لیے تو یہ گالی ہے، میرے لیے بیوی بنا رہے ہیں، کبھی بیٹیاں بنا رہے ہیں، کبھی بیٹے بنا رہے ہیں، اس سے بڑی گالی کیا ہو سکتی ہے؟ اور یاد رکھو پھر جو اللہ کو گالی دی اللہ اس کو چھوڑ دے گا؟ تم تو نہیں چھوڑتے ہو، تم کو تو کوئی گالی دے نہ بھی دے تم خود گالیاں بنا لیتے ہو، خود کسے گھڑ لیتے ہو، خود ڈرامے بنا لیتے ہو کہ مارنا گیا ہے مسلمان کو. وہ ایک شیخ سعدی نے مثال لکھی ہے نا کہ شیر جو ہے پانی پی رہا تھا اور ساتھ نیچے بکری بھی پانی پی رہی. اب شیر کی نیت خراب ہونے لگی کہ یار دیکھو اللہ نے شکار تو قریب ہی دے لیا ہے نا، میں ایک بس ہاتھ مار رہا ہے اور کیا کر رہا ہوں. لیکن اس نے کہا کہ چلو مارنا تو ہے، لیکن مارنے سے پہلے تھوڑا سا کوئی بات تو کریں نا. تو اس نے بکری سے کہا، اس نے کہا پانی کیوں گدلا کر رہی ہو، کیوں پانی میں پاؤں مار مار کے خراب کرے، پتہ نہیں ہے کہ شیر پانی پی رہا ہے. اس نے کہا سائیں میں تو نیچے کھڑی ہوں، اگر میں اوپر ہوتی تو پانی گدلا آ کے آپ کے پاس آتا نا، میرے پاس تو آپ کا بچہ ہوا پانی آ رہا ہے، میں کیسے گدلا کر رہی ہوں بھائی. میں اگر آپ کے اوپر کھڑی ہوتی ادھر پانی خراب کرتی آپ کے پاس خراب آتا، میں تو آپ سے نیچے کھڑی ہوں تو میں کیسے کر. اچھا اس کا مطلب ہے میں جھوٹ بولتا ہوں، چلو مارا مار دیا. آج کل تو یہی ہو رہا ہے نا جی کہ خود ڈرامے بناتے ہیں، خود بہانے بناتے ہیں، خود جماعتوں کے نام گھڑتے ہیں، خود بندوں کے نام گھڑتے ہیں، خود بلڈنگیں گراتے ہیں. مقصد کیا؟ مسلمانوں کو مارنا ہے؟ ورنہ ان کو پتا ہے، وہ جاہل نہیں، انہوں نے خود تو ڈرامہ بنایا. جیسے خود ڈرامہ بنایا اس کو پتا نہیں ہوتا ہے ہر چیز کا پتہ ہے، لیکن کیا ہے کہ بھائی کمزور کو مارنا جو ہے نا، کہہ سکے نا کہ جی کیوں مار رہے ہیں، او جی دیکھو نا ایسے ہمارے گھر میں آ کے خرابی کی ہے نا. وہ اللہ کے بندے مسلمان بیچارے تو اتنی کمزور ہیں اپنی جان نہیں بچا سکتے. مسلمانوں کا تو حال یہ ہو گیا گندم تم سے خریدتے ہیں، کبھی آلو کافروں سے لیتے ہیں، کبھی بصل کافروں سے لیتے ہیں، کبھی مرچیں کافروں سے لیتے ہیں. ان کے بعد تو کھانے کا آلو نہیں ہے، گھی نہیں ہے، مرچ نہیں ہے، بصل نہیں ہے، ذری ملک کے باوجود وہ کچھ نہیں کر سکتے، تمہیں مارنے کے لیے آئے تھے. انا للہ و انا الیہ. تو اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے رد فرما دیا کہ بات کو سمجھو، کیا کہہ رہے ہو کہ میرا بیٹا ہے؟ انا اور بیٹے کی خدا ٹال نہیں سکتا.
میں کیسی بات تم نے منہ سے نکالی ہے، یہ ایسی بات ہے کہ اسے آسمان پھٹ جائیں، یہ تو اللہ کا علم ہے کہ اللہ نے تمہیں مہلت دی ہے. آگے فرمایا ما ينبغي للرحمن ان يتخذ ولدا، اللہ کو تو یہ بات زیبا ہی نہیں، اس کے شان کے لائق ہی نہیں کہ وہ کسی کو بیٹا بنائے. ان کل من فی السماوات والارض الا آتی الرحمن عبدا، اللہ نے فرمایا بات تو سنو پاگلو، جو آسمان اور زمین میں مخلوق ہے وہ تو میرے بندے ہیں، اگر میرا بیٹا ہو پھر وہ بھی تو میرا بندہ ہوگا. ساری مخلوق تو میرے بندے ہیں، مخلوق ہے، عباد ہیں، تو مجھے پھر بیٹے بنانے کی کیا ضرورت ہے؟ بیٹے کی ضرورت تو اس کو ہو جو بوڑھے ہونے سے ڈرتا ہو کہ کمزور ہو جاؤں گا تو شاید میری ریڑھی پکڑ لے، میری لکڑی پکڑ لے، اندھا ہو جاؤں گا تو میرا ہاتھ پکڑ لے. میں کم جن کو تم بلایا کرتے تھے کہاں ہے وہ؟ اس لیے قرآن کہتا ہے کہ جب اللہ قیامت میں حکم دیں گے نا کہ بلاؤ تو اب کیا کریں، کہاں بلائیں؟ وہ کہیں گے اللہ میاں وہ تو کہیں نہیں، کس کو بلائیں؟ وَذَلَّ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ مِن قَبْلُ، اللہ کے سوا جن جن کو پکارتے تھے آج تو نظر ہی نہیں آتے، گم ہو گئے. اس لیے قرآن کہتا ہے قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير. اور اگر تمہارا یہ خیال ہو کہ انہوں نے ہر چیز کا مالک خالق تو اللہ ہے، جیسے بادشاہ مکان کا بنانے کا حکم دیتا ہے لیکن اینٹیں مزدور اٹھاتے ہیں، شاید اللہ کی آسمان زمین بنانے میں ہمارے ان لوگوں نے بھی مدد کی ہوگی. جیسے دیکھو نا دنیا میں بادشاہ کہتے ہیں بھی محل بناؤ، اور بادشاہ خود تو نہیں بناتا، وہ تو مزدور آئیں گے، مستری آئیں گے، تو انہوں نے ایک لحاظ سے مدد کی. جب کعبہ شریف اندر سے بن رہا تھا ہر آدمی ماشاءاللہ کوئی پتھر ڈال رہا تھا، کوئی صاحب میرے بھی شرکت ہو جائے، مجھے بھی ثواب میں حصہ مل جائے. تو تمہارا یہ خیال ہو کہ بھئی ہے تو سب کچھ اللہ کا، لیکن اللہ جب آسمان زمین بنا رہے تھے نا تو ہمارے یہ جو ہے نا ہمارے مختار، ہمارے حاجت روا مشکل، انہوں نے بھی تھوڑی بہت مدد کی ہوگی، اس مدد کی وجہ سے شاید آج اللہ ان کی بات مان لے کہ میرے کام میں مدد. اس لیے اللہ فرمایا ما لہ منہم وما لہ منہم من ظہیر، اللہ نے فرمایا جن کو تم پکارتے ہو ان میں سے کوئی بھی ایسا نہیں جو میری مدد کرے، کیونکہ میں نے جب آسمان زمین کائنات پیدا کی تو یہ تیرے حاجت روا تو خود ہی موجود نہیں تھے، ان کا تو وجود ہی نہیں تھا، اور پھر مجھے کسی چیز کے بنانے میں نہ مٹیریل کی ضرورت، نہ اسباب کی ضرورت، نہ مزدوروں کی ضرورت، نہ معمار کی ضرورت، نہ انجینئر آرکیٹیکٹ کی ضرورت. میرا کمال تو یہ ہے کہ انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون، تو مجھے کسی کی مدد کی کیا ضرورت ہے؟ میں تو حکم دیتا ہوں کہ ہو جا، ہو گیا بس. اب اس کے بعد اللہ فرماتے کہ چلو شاید یہ نہیں یہ خیال کرتے ہوں گے سفارش کر کے ہمیں چھڑا لیں گے، ان کی اللہ کے ساتھ بڑا تعلق ہے، یہ اللہ کے پیارے ہیں، اللہ کے محبوب ہیں، اللہ کے لاڈلے ہیں، اللہ کے دلارے ہیں. جی اللہ ان کی تو ڈال ہی نہیں سکتا نا، اللہ ان کی موڑ ہی نہیں سکتا ہے نا. اور ایسے ایسے جاہلانہ قصے لکھتے ہیں، اللہ معاف کرے، وہ کہتے ہیں کہ ایک آدمی آیا، ایک عورت اور ایک بندہ آیا، تو انہوں نے آ کے پیرانے پیر سے کہا کہ جناب ہماری شادی کو اتنا عرصہ ہو گیا، اولاد نہیں ہوتی، مہربانی کرو ہمارے بچے کے لیے بچہ دے دو.
تو انہوں نے اعراض کیا, انہوں نے پھر کہا پھر کہا. اس کے بعد حضرت نے مراقبہ کیا اور مراقبہ کرنے کے بعد فرمایا بدبختو تمہارا تو لوح محفوظ میں بھی اولاد نہیں لکھی ہوئی, تمہیں کہاں سے دے دوں؟ یعنی ایسے بیٹھے بیٹھے پیران پیر نے لوح محفوظ دیکھ لیا. اچھا محفوظ ہے, اللہ کہتا ہے محفوظ ہے, اچھا محفوظ ہے, پیر تو دیکھ لیتے ہیں, محفوظ کیا ہوا؟ تم کہو میرا گھر محفوظ ہے لیکن لوگ دیکھ بھی لیتے ہوں تو محفوظ کیسے ہوا؟ تو انہوں نے کہا تو لوح محفوظ میں بھی تمہاری اولاد نہیں ہے تو میں کہاں سے دے دوں؟ انہوں نے کہا بھائی ادھر ہوتی تو تمہارے پاس کیوں آتے؟ اگر اللہ کے پاس ملتی تو وہاں تو مانگ مانگ کے ہم تھک گئے ہیں, تمہارے پاس ہی لیے تو آئے ہیں. اس کے بعد آپ نے پھر دوبارہ مراقبہ کیا اور کہا اچھا جاؤ لوح محفوظ میں تو نہیں تھی لیکن میں نے لکھ دیے, خلاص نیچے بیٹھے بیٹھے لوح محفوظ. اللہ کا نبی فرماتا ہے کہ جفت القلم ورفعت الصحف, کہ قلم اللہ نے سیاہی خشک ہو گئی, صحیفے لپیٹ دیے گئے, اب اس میں نہ کوئی زیادتی ہوگی نہ کمی ہوگی, بعد میں بیٹھے بیٹھے یہاں سے نیچے سے لکھ رہے ہیں. سچی بات یہ ہے, اللہ سے دعا کرو اللہ ان کو ہدایت دے, کوئی ہمارے دشمن تو نہیں ہے, بیچارے بھٹکے ہوئے ہیں, راستہ بھولے ہوئے ہیں, بھولے ہوئے کو راستہ دکھانا چاہیے, یہ تو نہیں کہ اور گالیاں دو اور کہو کہ بھی تم کیوں بھٹکے ہو. بھٹکے ہوئے ہیں بیچارے, بھٹکانے والے بھی تو ان کو ہماری برادری ہے نا, وہ کیسے بھٹکے ہیں؟ یہ ذاکر مولوی وائز خطیب کھا گئے, انہوں نے ان کو بھٹکایا ہے اور قوم کے دماغ کو ایسا ہپنٹائز کرتے ہیں نا جی, اتنا اس کو اپنا معمول بنا لیتے ہیں. اب آپ کبھی جائیں نا جی دس محرم کی مجلس پڑھیں اور سنیں تو آپ حیران ہوں گے کہ حضرت حسین پر جب مظالم ہوتے ہیں, جب تلواریں چلتی ہیں, جب تیر چلتے ہیں, جب نیزے چلتے ہیں, جب بچے شہید ہوتے ہیں, قوم لوٹ پوٹ کے رو رہی ہوتی ہے اور یا علی کے نعرے بھی لگا رہی ہوتی ہے. علی اپنے بچوں کو چھڑانے پہنچا نہیں, ان کی مدد کے لیے آ جائے گا. ایسا دماغ پہ اثر ہوتا ہے بندہ پاگل ہو جائے. وہ اللہ کے بندے جس کی اپنی اولاد شہید ہو رہی ہے اور اس کے اتنا دور کا مسئلہ بھی نہیں, کوفہ اور نجف اشرف کا کوئی خاص فاصلہ بھی نہیں, وہاں تو حضرت علی نہیں پہنچے, کیا ہے بس دماغ پہ آ جاتا ہے. اچھا جن کی قبر پہ کھڑے ہیں اور کہہ رہے ہیں مہربانی کریں جی اکبر بادشاہ سلیم چشتی کی قبر پہ پیدل چل کے آیا کہ مجھے بیٹا دے دو اور اس نے بیٹا اس کو دے دیا, تو جس کی قبر پہ کھڑا ہے یہ بھی دیکھ رہے ہیں تو خود مر گیا ہے, مٹی من منو من مٹی کے نیچے ہے, یہ مجھے کیا دے دے گا؟ خود دیکھ رہا ہے آنکھوں سے پھر بھی مانگ رہا, اس کا کوئی علاج ہے تو نہیں؟ بھائی اس سے مانگو نا جو زندہ تو ہو, اس سے مانگو جو دینے والا تو ہو. لیکن ایک شرک ہے دماغوں میں بیٹھ گیا, اور جب اللہ ناراض ہوتا ہے نا پھر دماغ الٹ جاتے ہیں, پھر حق بات سمجھ ہی نہیں آتی, پھر باطل میں آدمی کھو جاتا ہے. اس لیے اللہ نے فرمایا وَمَا لَهُ مِنْهُمْ مِنْ ظَهِيرٍ وَلَا تَنْفَعُ الشَّفَاعَةُ عِنْدَهُ إِلَّا لِمَنْ أَذِنَ لَهُ, اور اس کے بعد کسی کی سفارش کام نہیں آئے گی جب تک اللہ اذن نہ دیں. حتیٰ کہ تم کہتے ہو کہ فرشتے سفارش کریں گے, ملائکہ سفارش کریں گے. نضر بن الحارث سے کافر گزرا ہے, ایک دن اپنے ساتھیوں سے کہنے لگا او یار کیوں غم کرتے ہو, ہم عبادت کرتے ہیں ملائکہ کی, ملائکہ اللہ کی بیٹیاں ہیں, ہم نے ان کے بت بنائے ہوئے ہیں, ان کی عبادت کرتے ہیں, ملائکہ ہماری سفارش کر دیں گے, ہمیں حضور محمد مصطفیٰ کی شفاعت کی ضرورت ہی نہیں, ہماری شفاعت جو ہے وہ ملائکہ کر دیں گے. اللہ پاک نے فرمایا جن ملائکہ کو تم سفارشی بنا رہے ہو ان کا تو عالم یہ ہوتا ہے کہ جب اللہ حکم دیتی ہیں تو گھبرا کے سب سجدے میں گر جاتی ہیں. اذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم
قالوا ماذا قال ربكم قال الحق. اس لیے حدیث میں آتا ہے جب اللہ حکم دیتی ہیں حملت العرش کو تو اسی طرح پھر ملائکہ جو ساتویں آسمان پہ چھٹے پہ سارے سجدے میں گر جاتی ہیں، پھر نیچے والے سر اٹھا کے اوپر والوں سے پوچھتے ہیں کہ حکم کیا دیا ہے اللہ نے، وہ تو اللہ کی عظمت و جلال سے سجدے میں گر گئے، وہ تو سمجھ ہی نہیں سکتے ہیں کہ حکم کیا ملا ہے. تو جو اللہ کے آگے اتنا عظمت و جلال کے اندر ڈوبے ہوئے ہیں وہ تمہاری سفارش کیسے کر دیں گے؟ وہ کہتے ہیں اللہ نے جو بھی حکم دیا ہے بالکل حق حکم فرمایا ہے. وَهُوَ الْعَلِيُّ الْكَبِيرُ، اسی کی ذات سب سے اونچی، وہی سب سے بڑا ہے، سب اس کے محتاج ہیں، وہ سب سے اول ہے جس سے پہلے کوئی نہیں، وہ سب سے آخر ہے جس کے بعد کوئی نہیں، وہ سب سے اوپر ہے جس سے اوپر کوئی نہیں. اس لیے فرمایا ہو الاول والآخر والظاہر والباطن، اور وہ ایسا ہے جس کی کوئی ادراک نہیں کر سکتا، جس کی کوئی دیکھ نہیں سکتا جب تک کہ اللہ تبارک و تعالی اجازت نہ دے. تو اس آیت میں اللہ نے ہر قسم کے شرک اور مشرکین کا رد کیا. اللہ ہر مسلمان کو شرک سے بچائے اور مشرکین سے بچائے، کفار سے بچائے اور غلط عقیدہ لوگوں سے محفوظ رکھے. سفر کے مہینے میں شادی نہیں کرنی چاہیے، یہ کافروں کا عقیدہ ہے، مسلمانوں کا نہیں ہے. کافر عقیدہ رکھتے تھے کہ یہ منحوس مہینے ہیں، لہذا شوال میں بھی نہ کریں اور سفر میں بھی نہ کریں. اس لیے آج کل آپ دیکھیں آپ کے ملک میں لوگ رمضان میں تو شادی کر دیتے ہیں لیکن شوال میں نہیں کریں گے. اس لیے بی بی عائشہ فرماتی تھی کہ یہ کیسے جاہل ہیں، سب سے محبوب ترین بی بی حضور کی عائشہ ہے. بی بی عائشہ فرماتی ہے میرا نکاح تو شوال میں ہوا، اگر شوال میں نکاح منحوس ہوتا تو پھر میرے نکاح پہ اثر ہوتا. اس لیے یاد رکھو یہ کافروں کے عقیدے ہیں کہ سفر کا مہینہ منحوس. دیکھو نا ایک بات یاد رکھو، اگر یہ سفر کا مہینہ منحوس ہے تو جس بندے کا بچہ سفر کے مہینے میں پیدا ہو وہ بھی تو اٹھا کے پھینک دو نا، منحوس بچہ گھر میں آ گیا خامخواہ. بھائی جب بیوی آنا منع ہے تو جو بچہ ہے اس کو تو اٹھا کے پکڑ کے پھینک دو نا، کسی اور کو دے دو، کبھی یہ منحوس مہینے میں آ گیا. یاد رکھو کہ تمام مہینے اللہ کے ہیں، ان میں کوئی منحوس نہیں ہوتا. بعض کو اللہ نے فضیلت دی ہے، جیسے جمعہ کا دن افضل ہے، لیلت القدر کی رات افضل ہے، عشر ذی الحجہ افضل ہے، یوم عرفات افضل ہے، لیلت المزدلفہ افضل ہے، لیکن کسی دن کو منحوس سمجھنا یا یہ عقیدہ رکھنا منگل بدھ کو سفر نہ کرو یا یہ عقیدہ رکھنا کہ اس مہینے میں شادی نہ کرو تو کافروں کا عقیدہ ہے، مسلمانوں کا تو اس سے کوئی تعلق ہے. مولانا احمد اللہ صاحب فوت ہو گئے، اللہ مغفرت فرمائے. اسی طرح حضرت سید نفیس شاہ صاحب بہت بڑے بزرگ تھے، اولیاء اللہ میں سے تھے، وہ بھی فوت ہو گئے، اللہ ان کی مغفرت فرمائے، اللہ ان کے درجات بلند فرمائے. میرا مولا جو بھی فوت ہو گئے ہیں سب کی مغفرت فرما دے، سب کی قبروں کو باغ جنت بنا دے، اور جو زندہ ہیں ان کو ہدایت کے فیصلے فرما دے. مجھے تو سمجھ نہیں آیا آپ نے کیا لکھا ہے، الاجرت بلا عمل والعمل بلا اجرا، مجھے نہیں پتا کیا ہے، پوری حدیث لکھو. نٹوار بن تجارہ شبکہ، یہ بھی مجھے نہیں کیا پتا، تجارہ شبکہ نسبیہ، مجھے پتا نہیں کیا پتا ہے. ہاں نوکری ختم ہونے کے بعد جو نوکری کی پنشن ملتی ہے وہ جائز ہے، بالکل وہ تمہاری سابقہ خدمات کا حق ہے.
میری ماں نے ٹیلی فون کیا میرے لیے عمرہ کرو، بالکل کرو، ضرور کرو، ہر حال میں کرو. میں جو بھی کام کرتا ہوں ہر کام میں ناکامی ہوتی ہے، یہ تمہیں وہم ہو گیا ہے. جب آدمی احساس کمتری میں مبتلا ہو جائے نا، میں مرا میں مرا میں مرا، وہ مر جاتا ہے الحمدللہ. آدمی جا رہا ہو نا جی کے سامنے، دیکھ رہے ہیں بلا کھڑی ہے یار، یہ آیا یہ وہ کا ابھی مجھے کھا جائے گا، گرے گا بے ہوش. اگر بلا کھڑی ہو گئے چلو یار کیا ہے بلا ہے، دیکھا جائے گا، نکل جاتا. یہ تمہارے دماغ پہ نفسیاتی بیماری ہے، تمہارے دماغ پہ بھوت چڑھ گیا ہے کہ میں جو کام کرتا ہوں ناکام. بھائی اللہ کے بندے، دن ہے تو رات تو ہوتی ہے، رات ہے تو دن بھی ہوتا ہے، کبھی گھاٹا کبھی نفع کبھی نقصان، یہ ہوتا رہتا ہے، کوئی ایسا مسئلہ نہیں. اپنے آپ کو ان پیچیدگیوں میں نہ ڈالو اور ہر کام کرنے میں بسم اللہ الرحمن الرحیم کی کثرت کرو. چلتے پھرتے حسبنا اللہ ونعم الوکیل، حسبنا اللہ ونعم الوکیل پڑا کرو، سارے کام اللہ ٹھیک کر رہے ہیں. جی کہ میں نے اپنے باپ کی میں بارہ سال سے شادی شدہ ہوں، والدین کی تمام ذمہ داریاں نبھاتا ہوں مگر باپ راضی نہیں ہوتے اور میری بیوی کو بھی گالیاں دیتے ہیں اور تنگ آ کے والد صاحب نے کہا ہے مجھے، کہا ہے مجھے الگ کر دیں. جس انہوں نے طلاق کر دیا، اگر تو اس بیوی کو لے کر الگ جائے تو میری بیوی پر تین طلاق، تو اپنی ماں کو طلاق دلواؤ، جان چھڑاؤ اور کیا، آخری خدمت یہی کرو. اللہ کے بندے، ماں باپ ایسے ہوتے ہیں. جب تم بھی انشاءاللہ والدین بنو گے نا، تمہارے بچے جوان ہوں گے، پھر دیکھنا وہ تمہارے ساتھ کیا کرتے ہیں. صبر کرو، اپنے ماں باپ کی بات کو برداشت کرو، بیوی کو بھی سمجھاؤ کہ برداشت کرو، نہیں کرتی بیوی کو الگ رکھ دو، تم والدین کے ساتھ رہو، تم الگ نہ ہو. میرے دوست پہ فالج کا اللہ شفا عطا فرمائے، اللہ ہر بیمار کو شفا عطا فرما. میرے پاس 30 گرام سونا ہے، میں نے کاروبار کی نیت سے وہ خریدا ہے کہ بھی مہنگا ہوگا بیچ دوں گا، بالکل آپ کو زکات دینی ہوگی. جو بیوی کے زیور ہیں، اگر تم نے بیوی کو ملک کر دیے ہیں کہ بھئی یہ تمہارے ہیں بس، میرا کوئی تعلق نہیں، اور وہ 7.25 تولے سے زیادہ ہے، یا کچھ چاندی ہے، کچھ سونا ہے، کچھ پیسہ ہے، ملا کے 52.5 تولے چاندی کی قیمت بن جاتی ہے، زکات دے گی؟ اس پر لازم ہے کہ وہ زکات دے. صرف امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جو عورت زیور اپنے پہننے کے لیے رکھتی ہے اس پہ زکات نہیں ہے. اگر اس نے کاروباری نیت سے رکھے ہیں کہ جب سونا مہنگا ہوگا ہم بیچ دیں گے تو پھر زکات دینی ہوگی، لیکن احناف کے نزدیک پہننے والے پر بھی زکات ہے، رکھنے والے پر بھی زکات ہے. اگر کسی شخص نے اپنی بیوی کو طلاق دی، تو طلاق دینے کے بعد جو زیور اس نے بیوی کو دیے تھے واپس لے سکتا ہے؟ بالکل نہیں. یہ تو اللہ نے قرآن میں فرمایا کہ جو دے چکے ہو شرم کرو، پھر اس سے واپس لو گے؟ یہ تو قرآن میں ہے، بلا تاخذ منہن شیئا. تو بہرحال وہ بالکل ناجائز ہے. آپ بالکل، ہاں وہ ایک الگ شکل ہوتی ہے کہ بیوی طلاق کا مطالبہ کرتی ہے، بیوی جا کے خلو کی قاضی کو درخواست دیتی ہے. اب خامد شرط کرتا ہے کہ جی میں تو طلاق دینا نہیں چاہتا، یہ اگر لینا چاہتی ہے تو مجھے سب کچھ واپس کرے جو میں نے دیا ہے. وہ اس حال میں، اگر تم طلاق دے رہے ہو تو کچھ نہ لو، اور بلکہ طلاق کے بعد جب رخصت کرو تو اور بھی اس کو کچھ دو. کہتے ہیں جی کہ جب حضرت علی شہید ہوئے تھے ان کی میت غائب ہو گئی تھی، کیوں؟ یہ تو ایسے من گھڑت قصے ہیں، تو اس کا مطلب ہے میت تو غائب ہو گئی، جو انہوں نے روضے بنائے ہوئے ہیں اس میں کیا ہے؟
پھر دو باتیں کرو نا، یا تو حضرت علی کے روزے کا انکار کرو یا میت غائب نہ کرو. اگر میت غائب ہو گئی تو روزہ کس کا ہے، اور اگر وہ روزہ حضرت علی کا ہے تو پھر میت غائب نہیں ہوئی. کوئی ایک بات تو کرو نا، دو جھوٹ کٹھے تو نہ بولو نا. رکھیں کہ اگر آپ نے لڑکا ہے تو دو بکرے یا بکری یا دمبے، لڑکی ہے تو ایک. اچھا اب اگر اللہ نے کسی کو مثال کے طور پر تین لڑکے دے دیے ہیں تو چھ دے گا. اگر وہ گائے کرے، گائے میں سات بکریاں ہیں، بالکل ٹھیک ہے، کر سکتا ہے، کوئی منع نہیں. میں نے کل بھی عرض کیا تھا کہ حضور کے والدین پہ بحث نہ کرو، پھر کیوں لکھتے ہو، کیا تکلیف ہے تمہیں. انا للہ و انا الیہ راجعون. بعض کہتے ہیں کہ حضور کے والدین فوت ہونے کے بعد زندہ ہوئے اور پھر کلمہ پڑا تھا، تو مرنے کے بعد اٹھ کے کلمہ پڑھنے کا تو کوئی اعتبار ہی نہیں ہوتا، کلمہ تو وہ معتبر ہوگا جو دنیا میں ہو. جو ہم ابھی پڑھیں گے مرنے کے بعد تو سب پڑھیں گے جب اٹھیں گے. جب مرنے کے بعد اٹھیں گے تو سب کہیں گے ہم مانتے ہیں جناب، بالکل ٹھیک کہتے تھے انبیاء. بہرحال یہ لکھا ہے سیوطی رحمت اللہ علیہ نے، لیکن نہ قرآن میں ہے نہ حدیث میں، کسی صحیح حدیث میں یہ بات نہیں ملتی ہے، اور نہ ہی کوئی ایسا واقعہ ہے تاریخ عالم میں کہ موت کے بعد اللہ نے اٹھایا ہو اور انہوں نے اس کے بعد کلمہ پڑھا ہو اور اللہ کے ہاں وہ معتبر بھی ہو. ایسا کوئی واقعہ بھی نہیں گزرا پورے عالم میں، کوئی مثال بھی نہیں. یہ تو ہوا ہے کہ حضرت عزیر پہ موت آ گئی، اللہ نے 100 سال کے بعد زندہ کر دیا. اصحاب کہف سوتے رہے پھر اللہ نے اٹھا دیا. یہ واقعات تو ہو جاتے ہیں، لیکن ایسا کوئی واقعہ، حضرت ہارون علیہ السلام پہ موت آ گئی، اللہ نے دوبارہ زندہ کیا، انہوں نے کہا کہ مجھے موسیٰ علیہ السلام نے قتل نہیں کیا، میں نے اپنی موت پہ بلا ہوں. لیکن یہ کوئی واقعہ نہیں ملتا کہ زندہ ہونے کے بعد جو کلمہ پڑھا جائے گا کیا وہ بھی اسی طرح معتبر ہوگا جو پہلے تھا. ایسی کوئی بات قرآن و حدیث میں نہیں ہے. اور سب سے پہلے مہربانی کر کے اس مسئلے کے پیچھے نہ پڑو، کہیں ایسا نہ ہو کہ اپنا ایمان دے بیٹھو. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم متعنا باسمائنا وابصارنا واشرح صدورنا واحينا بقواتنا ما ابقيتنا واجعله الوارث منا واجعل ثارنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا وانصرنا على من عادانا وانصرنا على من عادانا. اللهم اقض حاجاتنا يا قاضي الحاجات يا سميع الدعاء يا مستجيب الدعوات. اللهم اصلحنا واصلح بنا واصلح اولادنا واولاد المسلمين. اللهم اصلح شبابنا وشباب المسلمين. اللهم اصلح بناتنا وبنات المسلمين. اللهم اصلح ذرياتنا وذريات المسلمين. اللهم لا تجعلنا من القانتين ولا تردنا عن بابك خائبين. اللهم لا تجعلنا عقدة للآخرين ولا تجعلنا مزغة للبادرين. لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين. اللهم اشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر المجاهرين في كل مكان. صلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.